حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں آپ نے بارہا اس روایت کو سنا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من نفس عن مومن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ. جس کسی مسلمان نے دنیا میں انسان کی دنیاوی تکلیف میں سے کسی تکلیف کو دور کیا ہوگا, اللہ تعالیٰ قیامت کی تکلیفوں میں سے تکلیف کو اس کو دور کرے گا. ومن یسر علی موسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ, جو کسی تنگ دست کے اوپر آسانی کیا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے آسانی پیدا کرے گا, اس کے اوپر آسانی کرے گا دنیا اور آخرت میں. ومن ستر مسلما, اور جو کسی مسلمان کی ستر پوشی کیا, اس کو کپڑا پہنایا یا اس کے عیب کو چھپایا, یہ بھی مفہوم میں ہے ستر اللہ فی دنیا والآخرہ, اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت میں اس کے عیب کی پردہ پوشی کرے گا, اس کو کپڑا پہنائے گا. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ, اللہ رب العالمین بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک کہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے.